همه جا بروید، در قبیله خود با مردم صحبت کنید و ایشان را به بیعت با حسن ابن علی ترغیب سازید. ابن عباس، ابن عباس، تو میدانی ابا محمد به معاویه چه نوشته است؟ نگو نه که مطمئنم میدانی. آری درست است. نامه‌ای پنهان از چشم خلایق؟ شاید پیامی به دوستی، پیامی به پذیرش عدالت و دوری از تباهی و دوزخ، همان که شیوه جدش رسول خدا و پدرش علی مرتضی. پذیرش عدالت؟ لا والله که عدالت برقرار نمی شود مگر ما مرگ پسر ابی سفیان. در میان شما کیست که بیش از من با خباثت پسر هند آشنا باشد؟ تو؟ مگر بس ابن عطاد به دستور او 2 فرزندم را گردن نزد؟ پس چرا کاری نمی کنید که ابا محمد فرمان به قتال دهد؟ نمیتوانم. والله که اگر از در اطاعت درآید و حسن ابن علی توبه‌اش را بپذیرد، با او بر سر یک سفره خواهم نشست. ولی ما نه، ما به شرط جنگ با معاویه بیعت کردیم. ابا محمد با هیچ کس بیعت نکرد مگر به شرط اطاعت. این تسامح برای چیست آخر؟ کوفه با اوست قیس. تو بر این باوری ابن عمیر؟ به راستی کوفه با اوست؟ به راستی این جمع یک دله در پی او ایستادند؟ این همه جماعت که به بیعت او دست پیش بردند کوفی نیستند؟ وقتی پسر ابی سفیان پیمان شکست خورده کرد، امیرالمؤمنین علی روزهای بسیاری در نخیله نشست و هیچ کس به قتال معاویه شمشیر نبست مگر گروهی اندک. چرا نمیزنی؟ محبت حسن در دلها بیش از علی. مردانی با ابا محمد بیعت کردند که پدرش را دشمن می داشتند. او درست میگوید، درست میگوید. شاید دوباره نعره تبها جماعت را به نخیله بخواند. خدا کند همین باشد که تو گفتی اشعث. ابن عباس، حرف آخر را بگویم. به پسر عمویت بگو کوفه با او بیعت نکرد مگر به شرط قتال با شام، مگر به شرط جنگ با معاویه. بس سلام، برویم. نگهبانان بیستند. رشید گفت کنار علی نماز منتظرش باشید. به هر حال میمانید و بگید خودش اسلام است. آنجا بیست. صورتت را نشان بده. نامت را بگو. حمزه ابن خالد. چه کسی تو را معرفی کرده؟ یکی از زندانبانان قصر.
دنیا و آخرتت به دست کیست؟ به دست امیرالمومنین. تو چه کسی را امیرالمومنین می‌دانی؟ معاویه ابن ابی سفیان. اگر او بگوید بیگناهی را کشی؟ آره، چون مطمئنم او بیگناه نیست. آیا حاضری برای امیرالمؤمنین جاسوسی کنیم؟ اگر او بخواهد. آره. او میخواهد. پس میکنم. خودت را به کوفه برسان و به درون سپاه ابا محمد نفوذ کن و هر خبری که به دست آوردی به زهیر ابن زید برسان. زهیر، صورتت را باز کن. او را به خاطر بسپار. هر دستوری که به تو داد بی کم و کاست اجرا میکنی. اطاعت. مقرری تو ماهی 100 سکه زر است که زهیر در اختیارت میگذارد. خدا به امیرالمومنین تو را عمر دهد. برو و هرچه زودتر حرکت کن. اسب و شمشیر اگر نداری در اختیارت میگذارم. اسب دارم اما شمشیر ندارم. برو بگیر. صورتت را بپوشان. نفر بعد بیاید. آنجا بیست. صورتت را نشان بده. نامت را بگو. کعب ابن عمرو. اهل کجایی؟ اهل دمشق. باز کن. سلام. این خرج سر. اسب و شمشیر داری؟ شمشیر ندارم. از آن لابد تو هم اسب و شمشیر نداری. اسب دارم ولی شمشیر ندارم. چه عجب، اقلا تو یکی اسب داری. هیچ کدام نه اسب داره نه شمشیر، ولی مطمئنم همه دروغ میگوید. هر کدام رو که میخوایی انتخاب کن. همین خوب است. تیغه‌اش از فولاد است. با یک ضربت از فرق سر تا ناف را میشکافد. البته به زور بازویت بستگی دارد. سلام. این خرج سفر. اسب و شمشیر داری؟ شمشیر ندارم. از آن بیا. چه میکنی؟ آنجا بیس مواظب باش. اسب و شمشیر داری؟ نه. از آن
مردند؟ نه، بیهوشن. بیایید. یالا بیایید. یالا بیایید. بدهید من ببرم سردار. لازم نیست، مسافران بهشتن، خودم میبرم. یالا یالا زندانبان، زندانبان، در را باز کن. مجاز نیستیم. خودت خوب میدانی این در باز نمی شود. باز کن. سردار وسر ابن ارتات اینجاست، خودش دستور داده. همکنون میرسد. این دو نفر را باید تحویل بگیرید. معطل چه هستی؟ زود باش. باز کن. بیایید تحویلشون بگیرید. آهای نگهبان، نگهبان، بیا کمک کن، بیا کمک کن. زود باش، زود باش، الان مسلح میشوند. برو بیایید. آنجاست، بیا بینیش زودتر. چه کار میکنی؟ با شما هستن. نگهبان، چه میکنی؟ نگهبان، نگهبان، نگهبان. باید این در را باز کنیم. این در باید بازش کنیم. بشار بیا.
اشار بدهید. بیا. معطل نکنید. هنوز برای بردن نیامدن. غروب به غروب مرده های زندان را از این راه به بیرون منتقل میکنند. حارس! بیایی زودتر. سلام عمو جان. سلام بچه. سلام پدر. عجله کنید بچه ها. سوار شدید بروید. همه را به دور خود جمع کرده است. نمیدونم چه نرزد. در آن چادر دیگر نیز باید خبری باشد. مدام میروند و میآیند. برویم جلو ببینیم چه خبر است. برویم. به چه اطمینانی چگونه حرفایش را شما سالار این طایفه‌ای، کلامتان نافذ است. در سفین با معاویه مهربان بودیم، اما وعده کرد و وفا نکرد. درست وعده کرد و وفا نکرد. عهده من بگذارید، بی‌نصیب نمیمانید. شما 1000 شمشیرزن زیر فرمان دارید. خوبی گیرتان میآید. برای معاویه شمشیر نمی. ما کاری با او نداریم. ما را با حال نیم. پس برای حسن هم شمشیر نزنید. چطورن؟ عامل خوبی؟ شمشیر نزنیم چقدر میدهید؟ نفری 200 سکه. شما 200 سکه خرجی میکنی. بی وفاییش نمیارزد. حسن پسر رسول خدا. 500 سکه. 500 سکه برای هر نفر از شما و 50 سکه برای هر شمشیرزن. قبول کن. باشد، ولی همه را جلو میگیریم. این که نمی شود ابو عمر.
نصف پیش و نصف پس از پایان قائله. قبول کن بگو باشد. باشد. ولی ما تو را میشناسیم ابن زابر. اگر بدعهدی شود والله شمشیر بین ما. باشد. بدعهدی نخواهد شد. بستیم؟ بستیم. مبارک. دهانتان را شیرین کنید. بعدا سلام علیکم. علیکم السلام. بفرمایید. یا الله. معذوری، هیچ یک حاضر نیستم. از قول ما به ابا محمد سلام برسان و بگو ما با تو بیعت کرده ایم، تو پسر پیغمبری، ولی ما اهل جنگ و جدال نیستیم. مردان ما خستن، تحمل جنگ دیگری ندارن. این حرف مردان قبیله است. فعلا هنوز جنگی در کار نیست. ابا محمد پشتیبانی شما را میخواهد. او میخواهد بداند اگر جنگ پیش آید او با معاویه به جهاد برخیزد شما چه میکنید؟ چه کار باید بکنیم؟ ما با ابا محمدیم، علیه او جنگ نمی کنیم، ولی بی‌طرف میمانیم. آخر اینکه نشد پاسخ به فرزند رسول الله باید معلوم باشد که چه خواهد. باید اینجا بمان مواظب باشد. گفتم مردان ما از جنگ خستن، از طرف دیگر اعتقادی از برادرکشی ندارند. این یک وظیفه است که نمیتواند زیر بار آشکار کنید. پس جهاد چه میشود؟ گفتم که ما با او بیعت داریم، ولی در صلح. اگر جنگ پیش آید بی‌طرف میمانیم. با اجازه. که هستی تو؟ حرف بزن. تو کیستی؟ جاسوسی میکردی؟ جواب بده. بیا جلو ببینم. چه خبر است؟ علیکم السلام. سلام. شما چه هستی؟ نترس، دوستیم، دوستدار ابا محمد. از این قبیله هستی؟ نه، از شام آمدیم. قصد زیارت ابا محمد را داشتیم. پس اینجا چه میکنید؟ میگوییم. तुम लोगों ने कहा था कि तुम्हारे साथी थके हुए और अहले जंग से किनारा कश रहेंगे। अहले जंग और जिहाद भी नहीं है और बरादर कुशी के कायल भी नहीं है। अफसोस, उनके इस्लाम को देखें, मर्दानगी इसी का नाम है। फर्जंद रसूल खुदा को माविया के सिक्कों के बदले बेच रहे हो। तुम पर लानत हो। कैसा शोर हो रहा है? तुम भी सुन रहे हो? हाँ। अजब।
وہ لوگ عاشقان حسن ابن علی ہیں اور ان کی زیارت کو جا رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں نہیں معلوم. کس قبیلے سے ہیں؟ قوم و قبیلے سے کوئی مطلب نہیں. وہ لوگ عاشقان حسن ابن علی ہیں. چل کر ابن عباس کو اس کی اطلاع دیتے ہیں. دیکھ رہے ہو حسن کتنی محبوبیت رکھتے ہیں. اگر میں اس کی جگہ ہوتا تو یقیناً ایک لمحہ ضائع کیے بغیر بھی معاویہ کے ساتھ جنگ شروع کر دیتا. مجھے بے یقین ہے, مجھے معلوم. دیکھتے ہو کتنے آئیے. اہل ایمان پر سلام ہو.
جو کہ حق و حقیقت کی تلاش میں نکلے ہیں. آپ حضرات پیروان رسول خدا ہیں، ہم اہل بیت رسول ہیں اور قرآن یادگار اہل بیت رسول. قرآن کلام خدا ہے جس میں ہر خشک و تر موجود ہے. اس میں کوئی شک نہیں اس کلام خدا کی تفسیر ہم اہل بیت سے حاصل کریں، کیونکہ حقیقت کلام الہی ہمارے پاس ہے. ہماری اطاعت کریں کیونکہ ہماری اطاعت رسول خدا اور خدا کی اطاعت کے مانند ہے. خبردار شیطانی وسوسوں میں نہ آئیں کیونکہ وہ تمہارا دشمن ہے. اگر آپ ایسا کریں گے تو ہم ایک دوسرے کے دوست ہیں. والسلام. یہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا خطاب تھا جو اپنے آئے ہوئے عاشقوں کے نام مولا نے ان سے پیغام کہے تھے. کشکری اس کی بات کروں مجھے نہیں یاد ہے، وہی جو تمہارے لیے میں نے خرید کے دی تھی. پتا نہیں تم کیسی باتیں یاد کر کے میں کو اتنے دن ہو گیا مجھے یاد ہی نہیں ہے. میں نے کہا کہ اگر میرے حالات ٹھیک ہوئے تو میں اس کنیز کو خرید لوں گا. آئیے شہروں دیہات کے تمام افراد جوک تر جوک آئے اور ان کے گھر کے سامنے جمع ہو گئے اور آئے ہوئے اس طرح سے جیسے حاجی بیت خدا کا طواف کرتے. یہ کام ہمارے لیے بہت مشکل ہے. لوگ ہمارے لگام بہت اہم ہے. کیا ہو گیا پھر کیا ہو گیا؟ علی کے چاہنے والوں کا گروہ ایک بار پھر حسن ابن علی کی زیارت کو آیا ہے. برادران، ابا محمد، برادران، ابا محمد حسن ابن علی ایک بار پھر آپ حضرات کی محبت کا شکریہ ادا کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں آپ کا یہ شوق، آپ کی محبت، یہ جوش سب اس بات کا ثبوت ہے کہ اس حکومت کے ستون اور مضبوط ہو رہے ہیں. وہ حکومت جس کو امیر المومنین علی نے قائم کی تھی. لہذا ہوشیار رہیں ان تمام افراد سے جو آپ کے درمیان فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. ہر وقت آمادہ رہیں اور کفر و نفاق اور فساد کی جڑیں ختم کر سکیں. ابا محمد کل آپ حضرات کی دیدار کو آئیں گے.
اور جماعت کے ساتھ ہم لوگ بھی مل جاتے ہیں. چلو. کب تک پہنچ جائیں گے؟ انشاءاللہ کل کوفے ہوں گے. خدا کرے احمد اور صالح بھی وہیں ہوں. انشاءاللہ وہ آ جائیں گے. سب یہیں کچھ دیر رک کر کے آرام کرتے ہیں. کل ابا محمد حسن کی زیارت کو جائیں. کیا آپ نے ان کو نہیں دیکھا؟ نا کیوں نہیں دیکھا؟ کئی سال قبل وہ جوان خوش خصال کیا تلوار کا دھنی ہے. حقیقتاً اس کو کیا کہیں. مجھے دیکھنا چاہتا ہوں. میں کیا بتاؤں، میں نے علی کو نہیں دیکھا ہے. میں کیا کہوں، میں نے علی کو تو نہیں دیکھا ہے. مگر میں نے ان کو دیکھنے کے بعد یہ خیال کیا کہ حسن اپنے باپ کا آئینہ دار ہے. حارث، اگر میں نہ ہوتا تو تم شام میں رہ جاتے. صحیح ہے. میں ایسے زندان باندھ پر رشید پر رش کرتا ہوں. کیا مطلب؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر دمشق میں ہوتے تو حسن ابن علی کو کیسے زیادہ کام کر سکتے. میں اور میرے فرزند عبید اللہ ابن عباس کے حکم کے تحت شام میں رہ رہے تھے. ہم بظاہر پیروان معاویہ تھے مگر در حقیقت دوستداران علی تھے. علی جب بھی لشکر کی تیاری کرتے تھے ہم پورا تعاون کرتے تھے. ہم نے اور وشیم اس بات کی کوشش کی تھی کہ ہمیشہ علی کی مدد کریں اور عبید اللہ ابن عباس کو ہر بات کی اطلاع دیتے رہے. معاویہ کھلم کھلا فوج کی تیاری کر رہا ہے اور اس لیے احساس ہوا کہ حسن کو اس بات کی اطلاع دینی چاہیے. تم یاد رکھو کوئی بھی چیز شام میں ہم کو قید نہیں کر سکتی ہے. تو حقیقت تم سے کچھ مطلب نہیں. وہاں دیکھو آگ. تم زبان کھولو، بتاؤ کیا تم حسن کے سپاہیوں کے خلاف بغاوت کرتے ہو؟ اٹھ کھڑے ہوگے. یاد رکھو میں ایسا تم لوگوں پر ایسی مصیبت لاؤں گا قیامت تک یاد کرو گے. حسن لشکر کی تیاری مصروف ہے اور تم لوگ ان کی مدد سے انکار کرتے ہو. اگر زبان سے نہیں مانو گے تو ایسی زبان سمجھاؤں گا کہ بہت اچھی طرح سمجھ جاؤ گے. تمہاری عورتوں کو قید کریں گے، تمہارے گھر کو جلا دیں گے. سب تلاش کرو.
میں نے تم سب سے کہا تھا کہ حسن ابن علی کے لشکر کے رویے کو دو، مگر انکار کیا. تم نے راستہ بدل دیا. یہاں کیا ہوا ہے؟ تم سے مطلب نہیں ہے. ہم حکومت کے نمائندے. کون حکومت؟ حسن ابن علی. یہاں سے ختم ہو جاؤ. حسن ابن علی نے تم کو حکم دیا کہ ان لوگوں پر ظلم کرو، ان کے گھروں کو جلا دو، ان کے مال کو لوٹ لو اور عورتوں و بچوں کو اسیر کر لو. حسن ابن علی لشکر کی تیاری میں مصروف ہیں اور مدد کے محتاج ہیں. کیا تم ان سے مدد ملے گی؟ تم کو کیا ہو گیا؟ تم کو کس نے ذمہ داری سونپی ہے؟ پکڑ لو ان لوگوں کو. بالکل پکڑ لو، مہلت نہیں دینا. ان کو جانے نہ دینا، گرفتار کرو. یہ مادیہ کے سپاہی تھے کچھ افراد جو حسن ابن علی کے سپاہی کا نام کا دم بھرتے تھے اور گھروں کو جلاتے تھے، لوٹتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ حسن ابن علی نے ہم کو بھیجا ہے کہ لوگوں سے لگان اور تاوان مانگو، اگر نہیں مانے تو ان کے گھروں کو جلا دو. اصل مادیہ کی چال تھی اور اس کے ذریعے سے امام حسن علیہ السلام کو وہ بدنام کرنا چاہتا تھا. لیکن اچانک راستے میں یہ حسن ابن علی کے چاہنے والے ان سے مل جاتے ہیں اور ان کا یہ بھاڈا پھوڑ دیتے ہیں. لے آؤ. تم کو کس نے بلایا ہے؟ اگر بات بتاؤں تو خدا کی قسم اگر تم نے پوری بات نہ بتائی تو ان لوگوں کے حوالے کر دوں گا تاکہ تم کو کیفر کردار تک پہنچا دیں. ٹھیک ہے میں بتاتا ہوں. ہم معاویہ کی طرف سے آئے ہیں اور اس ضحاک کی جانب سے ہم کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے. ہم سے کہا گیا ہے کہ حسن ابن علی کے فوجیوں کا لباس پہنو اور ہر جگہ جا کر ہلہ بول دو، گھروں کو آگ لگا دو اور یہ بات پھیلاؤ کہ حسن ابن علی نے ہم کو حکم دیا. ہم ان لوگوں نے ہمیں اس بات کا پیسہ دیا ہے. ہماری اس میں کوئی غلطی نہیں. ہم اس کو اپنے ساتھ کوفے لے جائیں گے تاکہ حسن اس کا فیصلہ کرے. اس کو ساتھ لے چلتے ہیں. لے چلو اس کو. یہ اس کا سزا نہیں ہے کہ تم نے ہمارے گھروں کو جلا دیا، ہمارے بچوں کو یتیم کر دیا، بلکہ اس کی سزا یہ ہے کہ تم نے فرزند رسول کے خلاف ہم کو بھڑکایا اور ان سے بدظن کر دیا.
खुदा कसम तुम दोनों झूठ बोल रहे हो, फरेब और मक्कार हो। इस बार सवाहिल इराक बर्बादी पर तुले हुए हैं। हम किसी के पल्ले नहीं, हम सिर्फ अहले इराक की भलाई चाहते हैं। देखो कौन लोग का भुला चाहता है। दुरुगे और मदुरुगे से हमारा कोई वतीरा नहीं। ये हमारी कमी है कि हम मक्कारों की नकाब कुशाई करते हैं। हमने अपने पड़ोसी को पहचान, बस औकात में रहो। यहाँ क्या हुआ? हम और हमारे दोस्त और साथी किंदी कबीले के सरदार अफराद अबू सुफियान के मिटने के और मिटाने की नाबूदी के लिए हर लम्हा फिक्रमंद हैं, और इसी वजह से हसन इब्न अली ने हमें जमात किया और कुफे के दरवाजे को पार हम हसन इब्न अली के हुक्म के मुंतजिर हैं। सिर्फ इसलिए आए हैं कि इत्माम हुज्जत करें और आप जाकर हसन इब्न अली से कहें कि जल्द से जल्द अबू सुफियान के बेटे माविया से ऐलान जंग करें। हम कहें? हाँ, तुम जिम्मेदार हो। अशद, तुम ज्यादा नजदीक हो। तुम्हारी बेटी हसन इब्न अली के घर में है और तुम खुद जाकर क्यों नहीं कहते? क्योंकि अशद, मुनाफिकों ने नहरवान में से अली खिलाफ साजिश की थी, इसलिए शर्म आ रही है। ये बताओ, इब्न मुलजिम के हाथ में किसने तलवार दी थी? तू किसने धोखा खुद दिया? झूठ पर लानत, मक्कारों पर लानत। कोई और भी है जो हसन इब्न अली के नाम कोई पैगाम रखता है? हाँ, हम और हमारे दोस्त और साथी। हम कहते हैं कि माविया के साथ जंग न करें, सुलह करें। ये सारे हसन के चाहने वाले जो कि सिर्फ खुलूस मोहब्बत में आए हैं। मैं उनको कुर्बानी का बकरा नहीं बना देना चाहता हूं। इस जमात को अपने घरों को वापस जाने दो। खुदा आप इस जमात को इस दलदल से निकाल दें। कौन सी जमात? वो अपने ही आप को कहे, वो अपने आप को तन्हा एक जमात समझता है। क्या कोई और भी राय है? इब्न अब्बास जसारत है। मैं कहता हूं कि हसन से कहें कि माविया को इसके हाल पे छोड़ दे, न जंग न सुलह। इस क्या कह रहा है? इस वजह से हसन इब्न अली की हुकूमत संभालने और चलाने में आसानी होगी। माविया से कहें कि शाम वही इराक से कोई मतलब न रखे। क्या माविया के हाथ में है कि शाम ले ले, इराक दे दे? खुदा की कसम, मेरा खून जोश मारने लगा। मैं सिर्फ एक बात जानता हूं कि अगर उसने इराक का ख्याल भी किया, शेम 30 साल हो गए, माविया शाम मिस्र हुकूमत कर रहा है, इसके जरा से कोई चीज की कमी नहीं है, तो तुम इस खजाने पर नजर लगाए हो। इब्न अब्बास, ये दारुल खिलाफा है। यहां ऐसा नहीं होना चाहिए कि मुनाफिकीन जो चाहे कहें और यारान हसन के दिल को ठेस पहुंचाएं। तुम लोग अबा मोहम्मद के साथी हो, उनको इमाम मानते हो। क्या उनकी बैत की है? तो फिर वही जो कहें उसको करो। न मैं, न कैस, न हुज्र इब्न अदी, हम लोगों में से कोई भी ना पैगाम ले जाएगा, ना कोई बात कहेगा। इमाम हसन ने फरमाया, मैंने माविया को खत लिखा है, अगर कबूल करे तो बेहतर, अगर इनकार करेगा तो उसका इलाज किया जाएगा। खुदा की कसम, हम वही करेंगे जो हमारा इमाम का हुक्म है। हमने जंग की शर्त पर उनकी बैत की है। शिम्र, अपने नफ्स, अपने अंदरूनी शैतान से जंग करो, कोई लम्हा जाया ना करो, इस्तेफादा करो। मैंने सुना है कि तुम सब पैरवान हसन इब्न अली हो। सही सुना है? तो फिर उनकी इताअत करो। और तुम जंग चाहते हो न सुलह, लिहाजा घर जाकर अपनी जिंदगी में और अपने इमाम के मुंतजिर रहो। हसन इब्न अली ने किसी की बैत शर्त के साथ कबूल नहीं फरमाई है। जमात, हम लोग जंग के अलावा कुछ नहीं जानते।
جب یہ لوگ آئے اور عبیداللہ ابن عباس کے وسیلے سے بھی امام حسن کو جنگ پر تیار نہ کر سکے، جس میں شمر، اشعث ابن قیس اور روح ابن عمیر، تو آخر میں ان لوگوں نے نئی ترکیب سوچی. انہوں نے سوچا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے مل کر کے اپنی بات ان کے سامنے رکھتے ہیں. اور اب عبداللہ حسین، ہم آپ کے پائی حسن کے گھر سے آ رہے ہیں، وہاں کوئی بھی ہم کو صحیح جواب نہیں دے رہا ہے. ہم آپ کے پاس شکایت لے کر آئے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے درمیان فیصلہ کریں. اب آپ عبداللہ سب عراق پر حلہ بول دیں گے. اگر بنی امیہ عراق پر قابض ہو جائیں تو ہمارے خانہ اور کاشانہ سب کھود ڈالیں گے، ٹاپوں سے کچل ڈالیں گے. اگر مسلمان نہ ہو تو اسلام کس بات کا؟ ابا عبداللہ، آپ خود جانتے ہیں کہ ہم آپ کے باپ کے ساتھیوں میں سے نہ تھے، مگر جس دن حسن نے اعلان خلافت کیا ہم نے ان کی بیعت کی، اس شرط کے ساتھ کہ وہ معاویہ کے ساتھ جنگ کریں. وہ حسن نے کسی کی شرط کے ساتھ بیعت نہیں کی. ابا عبداللہ، ہم اس رات ہم لوگ اس لیے آئے ہیں کہ آپ کے ہاتھ بیعت کریں. آپ اگر معاویہ کے ساتھ جنگ کرنے کا وعدہ کریں تو آپ کے ساتھ بیعت کرتے ہیں. ہم آپ کے باپ کے بجائے آپ کی بیعت کرتے ہیں. صحیح ہے، جب تک ہمارے بھائی حسن زندہ ہے وہ ہمارے امام اور ہمارے پیشوا ہیں. انہی کی بیعت کرو اور ان کی اطاعت کرو. میں خود ان کی بیعت اور اطاعت میں ہوں. ابا عبداللہ رکو، چلتے ہیں. برادران، فساد اور خرافات کا ہاتھ خیانت کی آستین سے باہر آ رہا ہے اور کینہ زہر آلود خنجر کو حقانیت کے پیکرے پاک پر کھوبا جا رہا ہے. وہی ہاتھ جس نے بکر ابن عبداللہ ملعون کے ہاتھوں میں دیا تھا. ابن عوان مظلوم کی کمر کو شکستہ کیا. وہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں، وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس کام کو، اس حرکت کے ذریعے سے خاندان رسول سے کوئی زندہ نہ بچے. برادران، ان کی دشمنی امیر المومنین معاویہ سے نہیں ہے، ان کی دشمنی قرآن اور رسول خدا سے ہے. افسوس کہ اس دن جس دن اہل کوفہ تم پر ٹوٹ پڑیں اور تم پر حلہ بول دے، اس دن سے آگاہ رہو، ہوشیار رہیں. ان دشمنان خدا سے ہوشیار رہیں، انہیں پہچان لیں، ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. نمائندے رسول خدا کو پہچانیں اور ان کی حمایت کریں. کیا چرب زبان ہے، اچھی تقریر کر رہا ہے، دل میں اتر رہی ہے بات. یہ تیرے خزانے کا سکہ ہے جو بول رہا ہے. خدا کی قسم، دربار میں تجھ سے زیادہ اس بات کا مستحق دوسرا نہیں ہے. حکومت مصر میری اجرت نہیں ہو سکتی. حکومت مصر اور دوسری ریاست ابو سفیان کے خلف صالح کی ملکیت ہے. میں نے تجھ سے کوئی وعدہ نہیں کیا تھا عمر. کیوں نہیں کیا تھا؟ کب؟ کہاں؟ اپنی وقت پر بتاؤں گا. اس وقت دوسری اور ساری مشکلیں ہیں. ہم ابھی حسن ابن علی سے برسر پیکار ہیں. بعد میں پسرمو کیا خبر ہے؟ کوفہ قاصد آیا ہے اور کوئی خبر بعد میں. تم بتاؤ، اپنے ایلچیوں کے بارے میں بتاؤ. 40 قبیلوں اور سرداروں سے ملاقات کی اور اپنی بات کہی. کیا بات ہوئی؟ یا ہمارے لیے جنگ کریں یا تو پھر حسن سے برطرف ہو جائیں. یقیناً برطرف رہنے والوں کی تعداد زیادہ ہوگی. یہ جو لوگ الگ تھلگ رہیں گے اس کو کوئی خرچ دینا پڑے گا.
आमिर, अमर देख रहे हो मेरी किस्मत कबाइले अरब की परवरिश और उनकी अय्याशी मेरे जिम्मे है। ये सरदारान कितनी कीमत लेंगे ताकि हमारे हसन के बीच न पड़े और अपने काम में मसरूफ रहें। अलबत्ता अमीर सबका इससे अलग अलग है, ज्यादा तो नहीं मांगेंगे। ज़हाक, तुम बताओ तुम्हारे एलचियों ने क्या किया? यकीनन लूट मार करेंगे, गिरफ्तार करेंगे, घरों को आग लगाएंगे, उसके बाद उसका सेहरा हमारे सर बांधेंगे और लोग उसका मजाक उड़ाएंगे। अब तक 80 जगहों पर हमने छापा मारा है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बड़ी जहमत कर रहे हैं। अम्र, खुदा तेरे गुनाहों को माफ करे। तेरे शैतानी जाल लोगों पर क्या कारगर होंगे? अमीर, आप जानते हैं कि मैंने देखा कि एक लंगड़ा इंसान था जो एक अंधे के कंधे पर सवार था। अंधा चलता था और लंगड़ा उसको रास्ता बताता था। क्या हुआ? ये हमारी और तुम्हारी कहानी है। अच्छा मगर तुम बताओ, मुझे यकीन है कि तुम्हारे जासूसों ने एक बार फिर हमारे कत्ल पर हमला नहीं किया होगा। मैं मेरे शर्मिंदा हूँ, माफी के लायक भी नहीं, मगर तहकीक के बाद ये बात मालूम हुई कि असल मुजरिम वही जिंदानबान है। ठीक है, हमें तो कुछ नहीं कहा। खुदा का शुक्र है कि तुम्हारे जासूसों ने हमको निशाना नहीं बनाया। अच्छा ये बताओ, वो जासूस कौन लोग थे? क्या उनकी शनाख्त मिली? नहीं अमीर, कोई शनाख्त, कोई पहचान नहीं। तो फिर जान लो कि तुम्हारे जासूसों का दो सरदारों की जान खतरे में है, क्योंकि वो 2 जासूस हमारे नहीं हैं बल्कि हसन इब्ने अली के खबरचीन हैं जो कि हमारे जासूसों के भेष में फंसे हुए हैं। हाँ अमीर, तो फिर पूरी कोशिश करो कि खबर महल के दीवारों के बाहर न जाए, वरना हमारे और तुम्हारी बहुत बेइज्जती होगी और इज्जत मलियामेट हो जाएगी। और तुम्हारे जासूस क्या कर रहे हैं? उन्होंने हसन इब्ने अली की फौज में भर्ती ले ली है और मेरे हुक्म के मुंतजिर हैं। क्या करेंगे? अगर हसन के कत्ल का हुक्म दे दूं तो कर सकते हैं, लेकिन उन लोगों को ऐसा कोई हुक्म तो नहीं दिया गया है। अगर ऐसा हुक्म दिया जाए तो अमल करेंगे, हो सकता है। मैं कुछ नहीं कह सकता हूं, इसलिए कि इसके लिए नए नक्शे की जरूरत है और इसमें दूसरे माहिर अफराद की जरूरत है। बरक या इब्ने मुलजिम की तरह, यकीनन इन्हीं की तरह खवारिज, जो इस वक्त रूए जमीन पर हमारे सबसे बड़े दुश्मन हैं, उनको तो बिल्कुल नहीं इस्तेमाल कर सकते। अच्छा छोड़ो, तुमने कहा था कूफे से कोई कासिद आया? हामिद, हजार इब्ने अबजर और अमर इब्ने हुरैस के जानिब से। क्या कहा? उन्होंने कहा कि एक बड़ी जमात कूफे में दाखिल हुई और अबा मोहम्मद हसन की बैत किया। उन्होंने लिखा है कि हिजाजी मतवाले हैं, अहले बसरा ने उनकी बैत की है, अहले यमन ने उनकी इमामत का इकरार किया है और दीगर रियासतों ने उनकी बैत कर ली है। खवारिज मुस्तकिल अबा मोहम्मद से जंग की फरमाइश कर रहे हैं। मुस्तकिल वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि अमीर माविया के साथ उनकी जंग हो। इन बातों का हल क्या है? अमीर का क्या हुक्म है, हम क्या करें? उसका जवाब लिख दो, या खुद को कत्ल कर ले या हसन इब्ने अली को कत्ल कर दें। अमीर माफ फरमाएंगे, जो कुछ मैंने कह दिया उस पर अमल हो। सही कह रहे हैं। हाँ, अगर हसन इब्ने अली को कत्ल कर देंगे तो उनका खून हमारे जिम्मे होगा। इस बार कोई पैरहन भी नहीं है,
جس کی آڑ لے سکیں گے. نہ ڈر، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. حسن کے قتل کے بعد ہم ان کے خون خواہی کے لیے لشکر لے جائیں گے اور ان 2 بیوقوفوں کو قتل کر دیں گے اور قصہ ختم ہو جائے گا. اور حسین ابن علی کے ساتھ کیا کرو گے؟ لکھ دو کہ خود کو قتل کر ڈالو. اگر نہیں کر سکتے تو خوارج کو حسن کے قتل پر آمادہ کرو. خوارج تو ہمارے میں سے نہیں ہے، انہوں نے ان کے باپ کو قتل کیا اور ہم کو زخم لگایا، اور اس بار حسن ابن علی کو قتل کر دیں. مروان، جیسے ہی سپاہی آج شام پہنچے فوراً ان کو عراق روانہ کر دو. اطاعت. ہم یہاں آؤ. حسن ابن علی کے نام ہمارا خط لکھا؟ تم پڑھ سکتے ہو؟ نہیں. یہ بتاؤ کیا لکھا ہے؟ میں نے لکھا ہے کہ میں تم سے بڑا ہوں، لہذا اس خلافت کا حقدار ہوں. ٹھیک ہے. خلفائے راشدین کی سنت کی طرف اشارہ کیا ہے. اور کیا پھر میں نے لکھا چونکہ میں چاہتا ہوں، میں تم کو بہت چاہتا ہوں، لہذا وعدہ کرتا ہوں کہ میرے بعد تم خلیفہ ہوگے. نہیں، میں ایسا کوئی وعدہ نہیں کروں گا. یہ تو کاغذ کا ٹکڑا ہے، اس کو پھاڑنے میں دیر نہیں لگے گی. اس میں ایک سازش ہے. جو کوئی بھی اس سے مطلع ہوگا وہ سمجھے گا کہ اس میں کتنا درد بھرا ہے. یہ بھی لکھ دو. حسن ابن علی، تمہاری موت جماعت کے پشترین لوگوں کے ہاتھوں سے ہے. ان سے ہوشیار رہو، اہل عراق سے پرہیز کرو. اگر ہم سستی کریں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ پیروان و بزرگان قوم نے ہماری خلافت کا حصہ ثابت کیا ہے. تم اس سے نا امید ہو جاؤ. کیسا ہے؟ ٹھیک ہے، لیکن اس وقت مناسب نہیں ہے. اس کو رہنے تو دوسرے خط میں لکھ دیں گے. بہتر. میں یزید کے پاس جا رہا ہوں، تم آؤ گے؟ نہیں، میری کچھ طبیعت ناساز ہے. میں بوڑھا ہو گیا ہوں، اب اس سے زیادہ برداشت کا مادہ نہیں. راستے سے کنارے ہٹے بدبودار کتوں. ڈر گئے؟ اگر میں حسن ابن علی کا سپاہی نہ ہوتا تو اس کا جواب ضرور دیتا. کیا ہوا؟ ہم لوٹ گئے. ہم راستے میں جا رہے تھے اور حسن ابن علی کے سپاہیوں نے ہمارے سارے سامان کو لوٹ لیا ہے.
ہمارے پاس جو کچھ تھا، ہمارے تلوار، ہمارے گھوڑے، سپاہیوں، سب کو حسن کے سپاہیوں نے لوٹ لیا ہے. ہم لوٹ گئے. وہ زیادہ دور نہیں گئے ہوں گے. سن رہے ہو؟ چلتے ہیں. یہ تمہارا، یہ تمہارا، اور یہ تمہارا. لو، صرف ایک لاگر اونٹ کے علاوہ کچھ نہیں تھا ان کے پاس. اس اونٹ کو کوئی بھی نہیں لے گا، اتنے کمزور ہے. جلدی کرو، آج بازار ہے. تم کو حکم ملا کہ تمام شیعہ علی کو قتل کر دو، نابود کر دو. کیا تم اس کو بھول گئے ہو؟ جاؤ اور اونٹ کو باندھ دو. یہ معاویہ کے سپاہی ہیں، لیکن حسن ابن علی کے نام پر چھاپا مارتے ہیں اور تمام مسافرین کے ساز و سامان کو لوٹ لیتے ہیں. صرف یہ شور مچاتے ہیں کہ ہم کو حسن نے بھیجا ہے اور ہم حسن کے سپاہی ہیں. اس کے پاس کچھ مال ہی نہیں تھا، وہ تو جوان ایک دم خالی ہاتھ تھا. شبہ اگر تم نے زبان کھولی تو میں تم کو مار ڈالوں. آواز کرو کہ ان کو بلاؤ. مدد کرو، میں اکیلا نہیں باندھ سکتا اونٹ کو. آؤ، مدد کرو، میں اکیلا اونٹ نہیں باندھ سکتا. جاؤ اس کے ساتھ جاؤ، اس اونٹ کو بتا دو.